علیکم پیارے دوستو، میں ہوں آپ کا دوست محمد اکبر اور میرے ساتھ ہیں ملک زبیر۔ ہمارے چینل ایچ ایس ڈریمز، جس میں آپ کو ٹرینڈ بھی ملتی ہے اور سیر و سیاحت بھی آپ ہمارے ساتھ کرتے ہیں، اس میں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ آج ہم آئے ٹھہرے تھے دریائے چناب پر، اور بندہ دریائے چناب پہ اور یہاں کی مچھلی نہ کھائے تو یہ ناانصافی ہوگی۔ تو دریائے چناب پہ ایک مشہور مچھلی کا پوائنٹ ہے، آج ہم چلتے ہیں اپنے سامنے ایک تازہ مچھلی بنواتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ مچھلی کیسے بنتی ہے جو دریائے چناب کی مشہور مچھلی ہے، اور کھانے میں اس کا ٹیسٹ کیسا ہے۔ تو آئیں چلیں آپ ہمارے ساتھ۔ الحمدللہ ہماری مچھلی تیار ہو کے آ گئی ہے۔ یہ دریائے چناب کی بہت اسپیشل مچھلی ہے، استاد منیر دریائے چناب پہ بہت مشہور ہے مچھلی کی، ان سے ہم نے یہ مچھلی بنوائی ہے۔ یہ ان کا اسپیشل رہتا ہے، یہ مچھلی ہے، اور یہ تاوا روٹی یہ ہمارے پاس آئی ہے۔ اب اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کا ٹیسٹ کیسا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں سے تھوڑی سی مچھلی توڑ لی، ماشاء اللہ الحمد للہ بہترین اتھینٹک ٹیسٹ ہے۔ تو جب بھی آپ کا یہاں سے گزرو، یہ مچھلی لازمی ٹرائی کرنی ہے۔ بہت جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔